بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں اپنے تمام بھائیوں کو یوٹیوب چینل جمال دا کمال اٹوز میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستوں، جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے وہ آپ کو پہلے بھی پتا ہے، میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کر چکا ہوں، یہ پارٹ ٹو ہے۔ بنانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ آپ کو پتہ چل سکے کہ رینیو گاڑی کیسے ہوتی ہے۔ تو آج الحمدللہ ہم نے انجن فٹ کی ہے، اور آپ کو دکھانا تھا کہ یہ کیسے، کون کون سی چیز رنگ کروائی ہے اور کون کون سی چیز بفنگ وغیرہ کروائی ہے، پالش وغیرہ، سارا کچھ جو ہم نے بنایا ہے تو دکھاتے ہیں ہم آپ کو۔ تو بھائی، سب سے پہلے آپ اپنے موبائل کی برائٹنس جو ہے وہ بڑھا لیں، کیونکہ ہم نے جب ویڈیو بنائی تھی تو اس ٹائم دن تھا اور ہم نے موبائل کی جو لائٹ ہے وہ نہیں چلائی تھی، تو اس لیے آپ جب جیسے آپ برائٹنس بڑھائیں گے تو یہ آپ کو کلیئر ہی ہر چیز نظر آئے گی۔ مزید میں آگے چل کے آپ کو دکھاتا ہوں اینڈ میں کہ یہ کیسا انجن بنا ہے۔ تو دوستوں، یہ بہت ہی محنت ہوئی ہے اس پہ۔ تو یار، ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ ہم آپ کو بتا سکیں یار یہ بھی کام ہوتے ہیں، اس طرح بھی گاڑیاں تیار ہوتی ہیں دوستوں، بہت ہی اعلیٰ طریقے سے اور جینون طریقے سے۔ اس میں کوئی دو نمبری نہیں ہے، کوئی چیز ہم نے اس پہ وہ نہیں کی کہ ٹاپا نیا ڈال دیا جی وہ جینون خراب ہے، یہ نیا ڈال دو اس کا رنگ ٹھیک ہے، یہ وہ یا ہیڈ سینڈر نیا ڈال دیا، نہیں، اسی چیز کو دوبارہ ریپیئر کیا ہم نے، دوبارہ صاف کیا ہے۔ تو جب ہم کوئی چیز نہیں ڈلواتے ہیں، وہ جو پرانی ہوتی ہے وہ جیسے کباڑ میں جاتی ہے، پھر آگے وہی جا کے دوبارہ ریپیئر ہو کے آتی ہے۔ دوستو، یہ وہی چیز ہے، دوبارہ ریپیئر ہو کے دوبارہ نیو بن گئی ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ ہم نے اس کو لگا کے پھر جو ہے لائٹ آن کر کے ہم نے پھر ویڈیو بنائی ہے۔ آپ اب یہاں پہ دیکھیں کیسے آپ کو لگ رہا ہے، ماشاء اللہ بہت ہی پیارا کام ہو گیا ہے۔ دوستوں، اگر آپ کو پسند آئے تو سبسکرائب لازمی کریں، سبسکرائب کرنے سے آپ کا کوئی خرچہ نہیں آئے گا۔ مزید جو ہے ہماری گاڑی تیار ہو رہی ہے آہستہ آہستہ، اس پہ دو تین دن اور لگ جائیں گے ہمارے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آگے والا جو ویل ہے وہ بھی فٹ ہو گیا، کافی چیزیں جو ہیں ہم نے فٹ کر دی ہیں اس کی۔ تو آہستہ آہستہ ہم آپ کے ساتھ بھی رہیں گے اور آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ گاڑی رینیو کیسے کی جاتی ہے۔ یہ آپ جیسا کہ آپ نے یہ پارٹ تھری میں آپ دیکھ رہے ہیں، آپ الحمدللہ کہ اتنی گاڑی ہم نے تیار کر لی ہے۔ مکمل گاڑی کی تیار کی ویڈیو ہم نہیں بنا سکتے، پھر وہ بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، پھر آپ نے نہیں دیکھنی۔ مزید جو آپ کو بتاتا چلوں کہ کل جو آنے والا ہمارا پارٹ ہے، اس میں ہم آپ کو دکھائیں گے ٹینکی ٹاپوں کی ان باکسنگ اور ٹینکی ٹاپوں کی جو ہم نے یہ رنگ کروایا اس کی، اور مزید اس کے ساتھ ساتھ کچھ چیزیں اور بھی ہیں۔ یہ دیکھو، اس کا جینوئن پارٹس بھی پڑے اور نٹ بولٹ جو ہیں سب کروم کرائے ہیں، کلی کروائے ہیں، اور ابھی اس کا کچھ سامان یہ پرانا بھی پڑا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کارٹن میں بھی کوئی، اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ یہ بھی ہے، اس سے پہلے کی ویڈیو ہے، ہم دیکھ لیں، یہ فریم ہے اس گاڑی کا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے، اگر اچھی لگی ہو تو سبسکرائب کر دیں۔ تب کے لیے اللہ حافظ۔